کہا تھا نا، کہا تھا میں نے کہ میں شاکا کو زندہ گرفتار کروں گا. شاکا آج تیری ہی آنکھوں کے سامنے تیرے ان ساتھیوں کو ماروں گا میں. ایس پی، شاکا کو کوئی زندہ نہیں پکڑ سکتا. شاکا یا تو مار سکتا ہے یا مر سکتا ہے. نہیں نہیں شاکا، نہیں نہیں شاکا، تم مر نہیں سکتا. شاکا میں نے زندگی میں کبھی ہار نہیں مانی، تو نہیں مر سکتا. سر یہ مر چکا ہے، کھولو اسے. اٹھ شاکا اٹھ، تو مر نہیں سکتا. شاکا اٹھ، تجھے زندہ پکڑنا تھا. اٹھ اٹھ شاکا اٹھ، تیری آنکھوں کے سامنے تیرے آدمیوں کو مارنا ہے مجھے. اٹھ. مرے ہوئے کو کیوں مارتے ہو تم؟ وہ بیچارہ مر گیا ہے. تمہارے سامنے اس نے کیپسول کھایا. مار دو ان سب کو، ٹھہرو. گولیاں سینے پہ نہیں بیوقوف ہو، پیٹھ پہ. اب تم لوگ سب کے سب بھاگو گے. دس گننے کے بعد ہم گولی چلائیں گے، جو بچ گیا سو بچ گیا. بھاگو، میں کہتا ہوں بھاگو، بھاگو. مار ڈالو ان سب کو. You bastard! میں نے کہا تھا شاکا مر سکتا ہے، لیکن شاکا اتنا قائر نہیں جو سائنائٹ کی گولی کھا کر مر جائے. دیکھا ہم میں برداشت کرنے کی کتنی شکتی ہوتی ہے. تو چیخا، میں چیخا، صرف مردوں کی طرح پڑا رہا. اب بھاگ بھاگ. فکر مت کر، ہم پیٹ پر گولی نہیں چلائیں گے، تجھے زندہ چھوڑیں گے تاکہ تو جا کے شاکا کی کہانی سنا سکے، بتا سکے اپنے ڈپارٹمنٹ کو کہ کتنا زہر بھرا ہے اس دل جلے میں تم پولیس اور پولیٹیشنز کے خلاف. بھاگ بھاگ.